सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आजाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। आजाद डिजिटल के साथ मैं हूं इमरान वसीम। नाज़रीन, इस प्रोग्राम में सबसे पहले तो जो 3 खबरें आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं, उन तीनों खबरों का ताल्लुक इंडिया से है। नरेंद्र मोदी के अपने अवाम को दिखाए गए उन ख्वाबों से है जो चकनाचूर हो रहे हैं। एक एक करके हर एक ख्वाब जो है इंडिया की अवाम को जो दिखाया गया वो टूट रहा है। तो इन 3 खबरों से अपने प्रोग्राम का आगाज करेंगे और उसके बाद फिर आपको ये बताएंगे कि इंडिया की पाकिस्तान को दी गई धमकी की रोशनी में हुकूमत पाकिस्तान ने, वजीर आजम शहबाज शरीफ ने, आर्मी चीफ आसिम मुनीर ने क्या फैसला किया है। कुछ अदालती खबरें भी हैं, लेकिन अगर हमारे पास वक्त हुआ तो वो कोर्ट से मुतल्लिका जो अहम डिटेल्स हैं वो भी आपकी खिदमत में पेश करेंगे। लेकिन प्रोग्राम का आगाज इंडिया से जुड़ी 3 खबरों से करेंगे। सबसे पहले नाज़रीन, जो नरेंद्र मोदी साहब ने अपने अवाम को ख्वाब दिखाया शाइनिंग इंडिया का, वो ख्वाब टूट रहा है। ना सिर्फ वो ख्वाब टूट रहा है बल्कि वो ख्वाब टूट के बिखर रहा है, बल्कि बिखर चुका है। ट्रंप को जो हदफे तनकीद मोदी सरकार की जानिब से बनाया जा रहा है, अमेरिकन सदर डोनाल्ड ट्रंप ने इंडियन सरकार को पहला झटका तब दिया जब वो कतर के दौरे पे आए और डोनाल्ड ट्रंप ने एप्पल कंपनी के जो मालिक हैं टिम कुक, उनसे कहा कि इंडिया में आपने एप्पल फोन्स की प्रोडक्शन नहीं करनी और अगर आप ये प्रोडक्शन इंडिया में करेंगे तो 25% आपको टैरिफ अदा करना पड़ेगा। तो ये जो सरमायाकारी का एक ख्वाब और शाइनिंग इंडिया का मोदी सरकार का जो ख्वाब था, उसको पहला झटका डोनाल्ड ट्रंप ने एप्पल की सरमायाकारी को इंडिया में रोक के झटका दिया। दूसरी डेवलपमेंट नाज़रीन ये हुई है कि टेस्ला की जानिब से जो भारत में प्रोडक्शन प्लांट लगाया जाना था, अब टेस्ला कंपनी ने, जिसके मालिक एलॉन मस्क हैं, उनकी तरफ से ये प्रोडक्शन प्लांट जो है इंडिया में लगाने का जो मंसूबा था उसको तर्क कर दिया गया है। अब टेस्ला कंपनी की जो दिलचस्पी भारत में बाकी रह गई है वो इतनी है कि टेस्ला कंपनी अपने शोरूम्स इंडिया में खोलना चाहती है, लगाना चाहती है, लेकिन प्रोडक्शन जो है वो अब इंडिया में शुरू नहीं की जाएगी। टेस्ला गाड़ियों की जो प्रोडक्शन है वो अमेरिका में ही होगी। तो शाइनिंग इंडिया के ख्वाब को, जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट के ख्वाब मोदी सरकार देख रहे थे, अपने अवाम को भी दिखा रहे थे, उसको ये दूसरा झटका लगा है। और तीसरा झटका जो कल हमने आपको खबर दी थी कि अब तक 15 और 17 जून को जो कनाडा के शहर अल्बर्ट में G7 का इजलास होने जा रहा है, उसमें अब तक की मालूमात के मुताबिक, अब तक की डिटेल के मुताबिक नरेंद्र मोदी को, भारतीय वजीर आजम को इनवाइट नहीं किया गया, मदऊ नहीं किया गया है। दूसरी खबर नाज़रीन जो कि इंडिया के लिए झटका है, जो भारत में मोदी मुखालिफ जो कैंपेन चल रही है वो कैंपेन अब पाकिस्तान के हक में तब्दील हो चुकी है। कैसे तब्दील हो चुकी है? बांग्लादेश पे जो असर और रुसूख इंडिया का था वो खत्म हुआ। शेख हसीना वाजिद की हुकूमत के इख्तिताम के बाद, शेख हसीना वाजिद की हुकूमत के खात्मे के बाद उन्हें पनाह इंडिया ने दी और इस डेवलपमेंट के बाद बांग्लादेश में पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगे, पाकिस्तान के परचम लहराए गए। अब वहां पे इंडिया को जो शिकस्त पाकिस्तान ने 7 मई और 10 मई की रात को दी है, पाकिस्तान के हक में नारे लग रहे हैं, पाकिस्तान के परचम लहराए जा रहे हैं, पाकिस्तान के परचम की जो तस्वीर हैं वो सोशल मीडिया पे पोस्ट की जा रही हैं। तो मोदी सरकार को अपने ही अवाम के पाकिस्तान के हक में जो नारे हैं, जो सोशल मीडिया की पोस्ट हैं, वो अच्छी नहीं लगी। मोदी सरकार की तबीयत पे अपने इंडियन अवाम का जो पाकिस्तान के साथ मोहब्बत का इजहार था वो गिरा गुजरा। 81 इंडियन शहरियों को गिरफ्तार किया गया है। क्यों गिरफ्तार किया गया है? कि ये जी पाकिस्तान के साथ हमदर्दी रखते हैं, ये गदारे वतन हैं। अब इंडिया किस किस को रोकेगा? ये इंडिया की जो रियासत है असम, वहां पे 81 अपने शहरियों को गिरफ्तार किया गया है।
اور تیسری خبر، انڈیا جو پاکستان کا پانی روکنے کی دھمکی دیتا ہے، پاکستان کو جنگ کی دھمکی بھی دے رہا ہے کہ اب کی مرتبہ جو جنگ ہم پاکستان پہ مسلط کریں گے اس کا آغاز انڈین نیوی کرے گی۔ آپ نے اپنی بڑی فوج کو بھی دیکھ لیا، آپ نے اپنی فضائیہ کو بھی دیکھ لیا، نیوی کو بھی آزما کے دیکھ لیں، لیکن ہم پھر انڈیا سے یہی کہیں گے کہ ہمیں آزمانا مت، ہمیں ٹیسٹ مت کرنا، ہم تیار ہیں۔ اور ہم ایسا جواب دیں گے کہ پہلے آپ کے 6 لڑاکا طیارے ہم نے گرائے جو کہ ہم اس سے زیادہ گرا سکتے تھے، وزیر دفاع خواجہ آصف کے مطابق 10 گرا سکتے تھے اور کچھ اطلاعات کے مطابق 15 بھی گرا سکتے تھے۔ کیوں نہیں گرائے؟ اس وجہ سے کہ پاکستان خطے میں امن کا خواہش مند ہے، پاکستان کشیدگی نہیں بڑھانا چاہتا۔ لیکن اگر آپ نیوی کو اس مرتبہ پاکستان پر حملے کے لیے لانچ کریں گے تو پہلے آپ کے طیارے گرائے ہیں، آپ کا جو برہموس میزائل کا جو ذخیرہ ہے اس پہ اننا لیلا پاکستان نے پڑی ہے، آپ کی جو ایئر بیسز ہیں، جو آپ کی بٹالین تھی، جو آپ کی بریگیڈ ہیڈ کوارٹر تھے، وہ پاکستان نے اڑائے۔ تو پھر نیوی کو بھی آپ آزما کے دیکھ لیں، انشاءاللہ پاکستان کی نیوی جو ہے وہ بھی آپ کو پاکستان کی فضائیہ اور پاکستان کی بری افواج کے مطابق ہی تسلی بخش جواب دیں گے۔ انشاءاللہ آپ کی تسلی کرائے بغیر آپ کو جانے نہیں دیں گے۔ ابھی جو بھارت پاکستان کو پانی بند کرنے کی دھمکیاں دیتا ہے، بھئی آپ دوسروں کا پانی بند کرنے کی جو دھمکیاں دے رہے ہو، جو آپ کے پاس اپنا پانی ہے، پاکستان کے دریاؤں کا پانی روکنے کے بجائے اپنا پانی تو محفوظ کر لیں۔ ناظرین، صوبہ جو ریاست آسام ہے انڈیا کی، اس کی 12 اضلاع ہیں جو وہاں پہ بارشیں ہو رہی ہیں، ان بارشوں کی وجہ سے 12 اضلاع ریاست آسام کے متاثر ہوئے ہیں۔ 90,000 لوگ جو ہیں اس سیلاب سے افیکٹی ہیں، اور بارشوں کی وجہ سے جو ریور برہما پترا ہے، جو ندی نالے ہیں آسام کے، سارے اوور فلو ہو چکے ہیں۔ پہلے اپنا پانی سنبھال لو، دوسروں کا پانی آپ بعد میں روکنے کی سوچنا۔ اور اگر روکو گے تو پاکستان بھی انڈیا کو واضح طور پہ بتا چکا ہے کہ یہ ایکٹ آف وار ہوگا۔ چائنا نے بھی انڈیا سے کہہ دیا ہے کہ جو چیز آپ اپنے لیے پسند نہیں کریں گے، دوسرے کے لیے آپ وہ قدم نہیں اٹھا سکتے۔ تو پاکستان کا پانی روکا گیا تو چائنا نے واضح طور پہ جواب دیا ہے۔ تو پھر جو برہما پترا ریور جو کہ چین سے نکل کے انڈیا میں داخل ہوتا ہے، جو کہ انڈیا کے عوام کے لیے 33 سے 35% پینے کا پانی فراہم کرتا ہے، اور کوئی 45 سے 55% انڈیا کی جو فصلیں ہیں ان کو سیراب کرتا ہے، تو پھر انڈیا کو اب اس دریا کے پانی سے ہاتھ دھونا پڑے گا۔ لیکن انڈیا کی یہ دھمکیاں اپنی جگہ پہ، پاکستان نے یہ ضرور فیصلہ کیا ہے، وزیر اعظم شہباز شریف نے، آرمی چیف عاصم منیر نے، کہ یہ جو دھمکیاں پاکستان کو دی جا رہی ہیں، ایک جنگ مسلط کرنے کی، پاکستان کا پانی روکنے کی، ان دھمکیوں کو تو 3 محاذوں پر پاکستان لے کے چل رہا ہے۔ پاکستان اپنا کیس لڑ رہا ہے، پاکستان کا ڈیلیگیشن بھی امریکہ کے دورے پہ ہے۔ کل بلاول بھٹو زرداری صاحب نے دنیا کے ممالک کے نمائندوں کے ساتھ بات کی، انڈیا کا جو چہرہ ہے وہ بے نقاب کیا کہ خطے میں جو عدم استحکام ہوتا ہے، جو جنگی صورتحال پیدا ہوتی ہے، کشیدگی پیدا ہوتی ہے، اس کی وجہ مسئلہ کشمیر ہے، جو انڈیا سالوں سے اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق اس کو حل نہیں کرنا چاہتا۔ اور دوسرا ایشو جو انڈیا کی طرف سے سنتاز کا معاہدہ سسپینڈ کرنا ہے، اور تیسرا ایشو جو انڈیا کی طرف سے پاکستان میں پراکسی وار کو پرموٹ کرنا ہے اور اس وار میں شدت لے کے آنی ہے۔ تو پاکستان یہ 3 جو چیزیں ہیں، یہ انٹرنیشنل سطح کے اوپر اپنا کیس لڑ رہا ہے، لیکن انٹرنلی پاکستان نے اس کا یہ بندوبست کیا ہے، وزیر اعظم شہباز شریف اور آرمی چیف عاصم منیر کی میٹنگ میں جو اتفاق کیا گیا کہ پاکستان کا وہ انفراسٹرکچر جس میں ہم اپنے جو آبی وسائل ہیں، جو پانی ہے، اس کا ذخیرہ یقینی بنا سکتے ہیں، تو ایسے تمام ڈیمز جیسے دی امیر بادشاہ ڈیم تعمیر ہو رہا ہے، محمد ڈیم ہے، اور ایسے باقی جو آبی ذخائر ہیں ان کی جو تکمیل ہے اسے وقت پر اور وقت سے پہلے اس کی جو تعمیر ہے اسے مکمل کرنے کے جو احکامات ہیں وہ جاری کر دیے گئے ہیں۔ اور وزیر اعظم شہباز شریف نے یہ کہا ایک اہم اجلاس میں کہ پاکستان کی جو معیشت ہے
وہ ڈیپینڈ کرتی ہے سستی بجلی پہ اور پاکستان کی زراعت پہ. تو اس پانی کے ذریعے ہم اپنی ہائیڈرو بجلی بھی بناتے ہیں. اسی پانی کے ذخائر کے ذریعے پاکستان اپنی جو فصلیں ہیں ان کو سیراب کرتا ہے، وہ زیر آب آتی ہیں. تو پاکستان، جہاں انڈیا کی دھمکیاں موجود ہیں پاکستان کا پانی روکنے کی، ان دھمکیوں کو تو پاکستان کاؤنٹر کرے گا، انڈیا کو جواب بھی دے گا. پاکستان کا پانی روکا جائے گا یا اس کا رخ موڑا جائے گا، انڈیا کو اس کا جواب دینا پڑے گا، اس کے نتائج فیس کرنا پڑیں گے. لیکن انٹرنلی ہم یہ اس بات سے بالکل کہتے ہیں کہ غفلت کرنا، پاکستان غفلت نہیں کر رہا. پاکستان مکمل طور پہ اپنی ذمہ داریوں سے آگاہ ہے. وزیر اعظم، آرمی چیف نے اس بات پہ اتفاق کر لیا ہے. احکامات یہ دے دیے گئے ہیں کہ جو آبی ذخائر ہیں، جو ڈیم کی تعمیر ہے، انہیں ہر حال میں وقت پر یا وقت سے پہلے جو ہے ان ڈیموں کو تعمیر کیا جائے گا. تو یہ ناظرین ہمارا آج کا ویڈیو لاگ. آپ سے اجازت چاہتے ہیں. اللہ تعالی ہم سب کا حامی ناصر ہو. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.